بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. معزز سامعین، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، آج جس موضوع کے تحت آپ لوگوں سے انشاءاللہ بات کی جائے گی، موضوع ہے 15 آسان لیکن بہت ہی اہم دعائیں۔ اس سے پہلے بھی دعا اور اس کے آداب کے موضوع کے تحت میری ایک تقریر ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں نے بھی سنی ہو، تقریباً 2.5 گھنٹے کی وہ تقریر ہے، اور اس میں میں نے دعا اور اس کے کیا آداب ہیں، کس طریقے سے دعا مانگنا چاہیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا طریقہ بتایا دعا مانگنے کا، آپ کا طریقہ کیا تھا، دعا کی قبولیت کے اوقات کیا ہیں، اور اللہ کے کچھ نیک بندے جن کی دعاؤں کو اللہ نے قبول کیا، ان تمام چیزوں کے تعلق سے میں نے تقریباً 1.5 گھنٹے میں اس موضوع کے اوپر روشنی ڈالی تھی۔ دعا اور اس کے آداب کے تعلق سے ہمارے بہت سارے بھائیوں کے موبائل میں بھی وہ تقریر ہماری موجود ہے، نیٹ پر بھی موجود ہے۔ آج جو ٹاپک میں نے لیا ہے اور جس پر مجھے بات کرنا ہے وہ ہے قرآن و حدیث کے اندر آسان دعائیں، جو میں نے جس میں سے نکالا ہے، دعائیں تو بہت زیادہ ہیں اور بہت آسان بھی ہیں، لیکن اس میں سے میں نے 15 دعاؤں کو نکالا اور عنوان کا نام رکھا 15 آسان لیکن بہت ہی اہم دعائیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو تکلیف میں پیدا کیا، مشقت میں پیدا کیا۔ انسان جس وقت سے اس دنیا کے اندر آنکھ کھولتا ہے اور جب تک اس کی آنکھ بند نہیں ہو جاتی، کسی نہ کسی طریقے کی کوئی تکلیف، کوئی پریشانی، کوئی بیماری، کوئی مصیبت، دکھ، درد اس کے ساتھ میں لگا رہتا ہے، اور ایسے وقت میں جب انسان بیمار ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، تو وہ یہ چاہتا ہے کہ مجھے کچھ ایسی چیزیں ملیں جس کے ذریعے سے میں اپنی پریشانی کو دور کر سکوں، میں اپنی مصیبت کو دور سکوں، میں اپنی بیماری کو دور کر سکوں۔ اب اگر کوئی بیماری ہے تو اس کا علاج بھی اللہ رب العالمین نے بتا دیا، اور حدیث کے اندر آیا، بخاری شریف کی روایت ہے، ما انزل اللہ داء الا انزل له شفاء، اللہ نے کوئی بیماری ایسی نازل نہیں کی جس کی شفا اللہ رب العالمین نے، جس کا علاج نازل نہ کیا ہو۔ یہ الگ بات ہے کہ دنیا کے لوگ اس علاج کو ڈھونڈ نہ پائے ہوں، سرچ نہ ہو پائی ہو، ریسرچ نہ ہو پائی ہو، کھوج نہ کر پائے ہوں، یہ ایک الگ بات ہے۔ بیماریاں اللہ رب العالمین کی طرف سے آتی ہیں، تو اس کی شفا اور اس سے بچنا اور اس کا بچاؤ، یہ بھی اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو بتایا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ بات یاد کیجئے، جب ان سے پوچھا گیا کہ ابراہیم تمہارا رب کون ہے، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا تھا، الذی خلقنی فہو یہدین، میرا رب وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، والذی ہو یطعمنی ویسقین، اور میرا پروردگار وہ ہے جو مجھے کھلاتا ہے، جو مجھے پلاتا ہے، والذی یمیتنی ثم یعین، اور ایک دن وہ مجھے زندہ کرے، والذی یمیتنی وہی مجھے مارے گا، موت دے گا، ثم یعین، پھر وہ مجھے دوبارہ زندہ کرے گا،
اور اسی جواب میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا تھا وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی شفا بھی دیتا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ شفا دینا کام بھی اللہ رب العالمین کا ہے۔ تو تکلیفیں آتی ہیں انسان کے اوپر، مصیبتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، لیکن اللہ رب العالمین نے اس کے بدلے میں کیا بتایا، آپ دوا بھی کیجئے، دعا بھی کیجئے، اور اسی طریقے سے آپ کے اوپر جو پریشانیاں آئیں، جو تکلیفیں آئیں، جو مصیبتیں آئیں، میں نے ان کو دور کرنے کے لیے اللہ اور اس کے رسول نے، قرآن و حدیث نے جو ہمیں دعائیں بتائیں، اور بڑی آسان دعائیں۔ آج پریشانی یہ ہے کہ ہمارے بھائی کہتے ہیں عربی میں دعائیں ہمیں یاد کیسے ہوں، ہم یاد نہیں کر پاتے، ہمیں یاد نہیں ہو پاتی، ہمیں عربی میں عربی نہیں آتی، ہمیں عربی پڑھنا نہیں آتا۔ ہماری پریشانی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو عربی پڑھنا بھی نہیں آتی۔ کتنے دوست اور کتنے بھائی تو ہمارے ایسے ہیں جن کو قرآن کریم پڑھنا نہیں آتا، نہیں پڑھا، پوری زندگی گزر گئی قرآن کریم نہیں پڑھ پاتے۔ تو میں نے 15 دعاؤں کو نکالا جو الگ الگ حالات میں، الگ الگ وقت میں اللہ رب العالمین نے بتائی ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں، اور انسان کی زندگی میں دیکھیے وہ کتنی کام آنے والی بات ہے۔ اور سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی سی دعائیں ہیں اور بڑی آسان سی دعائیں ہیں۔ یہاں بہت سارے لوگ ایسے موجود ہوں گے جن کی شادیاں ہو گئیں، اور کچھ ایسے بھی لوگ موجود ہوں گے شادیاں ہوئے کافی وقت گزر گیا لیکن اولاد نہیں ہے۔ بڑے بڑے ڈاکٹروں کو بھی دکھا دیا، بڑے بڑے حکیموں سے علاج بھی کرا لیا، جس نے بھی جو بھی جیسا بھی نسخہ بتایا اس نسخے پر عمل کر لیا، اس نسخے کو لاگو کر لیا۔ آؤ ایک نسخہ میں بھی تمہیں بتا دیتا ہوں، اور یہ وہ نسخہ ہے جس کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے آزمایا تھا، اور اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر اس کو بیان فرمایا۔ اللہ کے نیک بندے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام 86 سال کی عمر ہو گئی، بزرگی آ گئی 86 سال کی عمر ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ دو دو بیویاں ہیں لیکن اولاد ایک بھی نہیں ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ اللہ رب العالمین سے برابر دعا کر رہے ہیں، رب ہب لی من الصالحین، اے میرے پروردگار مجھے نیک اولاد عطا فرما، رب ہب لی من الصالحین، اے اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما، نیک اولاد اے اللہ مجھے عطا فرما۔ یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی تھی۔ تو پہلی دعا ان 15 آسان دعاؤں میں سے اولاد مانگنے کی دعا، رب ہب لی من الصالحین، کیونکہ یہ اولاد وہ چیز ہے جن کے گھروں میں اولاد نہیں ہے۔ اگر ایمان مضبوط ہے، عقیدہ مضبوط ہے تب تو ٹھیک، ورنہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اللہ رب العالمین سے دعا مانگی، کچھ دن دعا کرتے رہے، کچھ مہینے دعا کرتے رہے، اور اگر زیادہ صابر نکلے تو کچھ سال اللہ رب العالمین سے مانگ لیا، اور پھر اس کے بعد میں اللہ سے نا امید ہو گئے، الگ الگ گھروں میں جا کر، الگ الگ درگاہوں پہ جا کر، الگ الگ مزاروں پہ جا کر، الگ الگ آستانوں پہ جا کر انہوں نے ماتھے ٹیکنا شروع کر دیے، ان سے دعائیں مانگنے لگے۔ جس نے جہاں کا پتہ بتا دیا وہاں پر چلے گئے، جس نے جہاں کے لیے کہہ دیا وہاں پر چلے گئے۔ اور آپ کو معلوم ہے یہ ساری ایسی جگہیں ہوتی ہیں جہاں پر شیطان تاک میں لگا رہتا ہے، ایسی جگہ پر سب سے پہلے اس انسان کا ایمان چلا جاتا ہے، ایمان کے اوپر ڈانکا پڑتا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کا مال بھی صاف ہو جاتا ہے، اور کبھی کبھی عزت اور آبرو بھی اس کی چلی جاتی ہے۔ یہ ایسی جگہیں ہوتی ہیں۔ اللہ رب العالمین کے پاس میں آؤ، اللہ رب العالمین سے مانگو، رب ہب لی من الصالحین، اے میرے پروردگار مجھے نیک اولاد عطا فرما۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے 86 سال کی عمر میں اللہ رب العالمین سے دعا مانگی، اللہ رب العالمین نے دعا کو قبول فرمایا، اور دو دو بیٹے اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے بڑھاپے میں عطا فرمائے۔ تو سب سے پہلے اولاد کے لیے دعا، رب ہب لی من الصالحین۔ آج بہت سارے بھائی ہمارے دعا کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ مجھے اولاد عطا فرما، لیکن اس میں صالح کا لفظ ملانا بھول جاتے ہیں۔
جب بھی اللہ رب العالمین سے دعا مانگو تو یہ کہا کرو، اے میرے پروردگار مجھے نیک صالح اولاد عطا فرما۔ اس لیے قرآن کریم کے اندر ایک دوسری جگہ پر اولاد کے تعلق سے یہ دعا بھی مذکور ہے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اے اللہ میری اولاد کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک کب ہوگی؟ جب وہ نیک ہوگی۔ تو پہلی دعا اللہ رب العالمین سے دعا مانگی گئی، رب ہب لی من الصالحین، اللہ نے اولاد عطا فرما دی۔ آج میرے وہ بھائی جن کی اولاد نہیں، کئی کئی سال بیت گئے، شادی ہوئے، اللہ رب العالمین سے دعا مانگے نہ امید نہ ہو، رب ہب لی من الصالحین۔ یہ چھوٹا سا جملہ ہے، چھوٹی سی دعا، اس دعا کو یاد کر لیجئے اور اس دعا کو مانگا کریے، رب ہب لی من الصالحین۔ اب یہاں بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کے یہاں اولاد ہے، یہ تو ان کے لیے دعا تھی جن کی یہاں اولاد نہیں، لیکن جو لوگ ایسے بھی یہاں پر ہیں جن کی یہاں اولادیں موجود ہیں، ایک دو تین چار جیسے بھی اللہ رب العالمین نے نوازا، چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہوں گے۔ اکثر عام طور پر یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ میرے بچے پہ ہوا کا اثر ہو گیا، کوئی کہہ رہا ہے کہ نظر بد لگ گئی، بری نظر لگ گئی، نظر لگ گئی، کوئی کہہ رہا ہے کہ میرا بچہ روتا بہت زیادہ ہے، کوئی کہتا ہے کہ شام ہوتی ہے رونا شروع کر دیتا ہے، اس طریقے سے لوگوں کو الگ الگ پریشانیاں ہیں۔ اب اس میں لوگ پریشان رہتے ہیں، کوئی تعویذ لٹکا کے گھوم رہا ہے، کوئی کسی کے پاس میں جا رہا ہے جادو ٹونا کروا رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے۔ آئیے میں آپ کو پیارے نبی کی ایک دعا بتا دیتا ہوں، جن کے گھروں میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، روتے ہیں، پریشانی ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، نظر لگ جاتی ہے، یا عصبی اثر ہے، جناتی اثر کا خطرہ لگ رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی پیاری دعا بتائی، اس دعا کو یاد کر لیجئے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعوذ الحسن والحسین، حدیث کے اندر آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس میں بٹھا لیا کرتے تھے، اپنے سامنے بٹھا لیا کرتے تھے، اور یہ دعا پڑھ کر ان کے اوپر دم کیا کرتے تھے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ پھر سے سن لیجئے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ اے میرے پروردگار، میں تیرے پناہ میں آتا ہوں ہر زہریلے جانور سے، شیطان کی مکاریوں سے، اور نظر بد سے، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں۔ یہ پڑھ کر حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نما کے اوپر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دم کیا کرتے تھے، اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ یہ وہی دعا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام بھی، حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر یہی دعا پڑھ کر دم کیا کرتے تھے۔ تو جن کی یہاں بچے ہیں، کبھی نظر لگ گئی، کبھی بچے زیادہ رو رہے ہیں، کبھی ہوا کا اثر لگ رہا ہے، کبھی کوئی پریشانی ہے، کبھی کوئی دقت ہے بچوں کو، تو اس دعا کو یاد کر لیجئے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ چھوٹی سی دعا ہے، اس دعا کو پڑھ کر بچوں کے اوپر دم کر دیا کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے اوپر یہی دعا پڑھ کر دم کیا کرتے تھے۔ تو یہ دو دعائیں جو میں نے ابھی آپ کو بتائیں، یہ تو ہوئیں اولاد کے تعلق سے۔ اب سوال یہ ہے، کیا اولاد کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی دعا بتائی ہے کہ تم اپنے ماں باپ کے لیے بھی کیا کرو؟ آپ سوچ رہے ہوں گے یہ دو دعائیں تو اولاد کے تعلق سے ہوئیں، آؤ اللہ رب العالمین کا قرآن دیکھو، اللہ رب العالمین نے اولاد کو بھی حکم دیا کہ تم اپنے ماں باپ کے لیے بھی دعا کیا کرو۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ماں باپ کے لیے بھی دعا کریں، لیکن کیا دعا کریں ان کی سمجھ میں نہیں آتا، انہیں معلوم نہیں کیا دعا کریں۔ آؤ قرآن کریم کے حوالے سے میں آپ کو ایک بڑی چھوٹی سی دعا بتا دیتا ہوں، جو اللہ رب العالمین نے لوگوں کو بتایا کہ تم اپنے ماں باپ کے لیے یہ دعا کیا کرو۔ وہ چھوٹی سی دعا کون سی ہے؟ فرمایا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا،
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, اے میرے پروردگار میرے ماں باپ کے اوپر اسی طریقے سے رحم فرما جیسے انہوں نے بچپنے میں میرے اوپر رحم فرمایا تھا. چھوٹی سی دعا ہے, ہر انسان کو یاد کر لینا چاہیے اور اپنے ماں باپ کے لیے یہ دعا کرنا چاہیے. اس سے مطلب نہیں ہے کہ ماں باپ زندہ ہیں یا ختم ہو گئے, اگر وہ زندہ ہیں تب بھی آپ ان کے لیے دعا کیجئے اور اگر وہ ختم ہو گئے انتقال ہو گیا ہے تب بھی آپ ان کے لیے یہ دعا کیجئے. اگر ایک زندہ ہے ایک ختم ہو گئے تب بھی آپ ان کے لیے دعا کریں, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. یہ دعا یاد کر لو, ماں باپ کا انتقال ہو جائے یا زندہ ہوں یہ دعا کو یاد کر لو, اپنے ماں باپ کے لیے یہ دعا کیا کرو, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اور اگر کسی کو یہ دعا یاد ہے, چھوٹی سی دعا ہے بڑی آسان دعا ہے, تو ایک دعا اور ایڈ کر لیجئے جو اللہ رب العالمین نے ماں باپ کے لیے بیان فرمائی ہے. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب, اے میرے پروردگار ہمیں بھی معاف فرما, ہمارے والدین کو بھی معاف فرما اور تمام مومنوں کو بھی معاف کر دے, ان کی مغفرت فرما. آپ چاہیں تو اس دعا کو بھی ملا سکتے ہیں, ورنہ وہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, آپ چاہیں تو اس دعا کو بھی یاد کر سکتے ہیں, چاہیں دونوں دعاؤں کو یاد کر سکتے ہیں. تو قرآن کریم کے اندر یہ چھوٹی سی دعا ماں باپ کے لیے آئی, آپ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کریں اور یہ دعا پڑھتے رہا کریں. تو یہ تین دعائیں ہو گئیں چھوٹی چھوٹی. چوتھی دعا جو بڑی آسان ہے لیکن بڑے فائدے کی دعا ہے, یہاں بہت سارے لوگ ایسے بھی موجود ہوں گے جو پڑھائی کرتے ہیں, علم حاصل کرتے ہیں, تعلیم حاصل کر رہے ہیں, لیکن ان کی پریشانی ہے, کوئی کہہ رہا ہے میری کتاب سمجھ میں نہیں آتی, کوئی کہہ رہا ہے کہ مجھے پڑھنے میں دقت ہوتی ہے, کوئی کہہ رہا ہے کہ میں یاد تو بہت کرتا ہوں لیکن مجھے یاد نہیں ہو پاتا ہے. محنت برابر کی جا رہی ہے, علم آ نہیں رہا ہے, یا جتنی محنت کر رہے ہیں اتنا حاصل نہیں ہو پا رہا ہے. ایسے لوگ بھی یہاں پر موجود ہوں گے جو پوری پوری رات میں پڑھائی کرتے ہیں. آئیے ان کے لیے کیا قرآن و حدیث کے اندر کوئی نسخہ موجود ہے کہ نہیں؟ جی ہاں, ایسے لوگوں کے لیے, طالب علموں کے لیے, اسٹوڈینٹ کے لیے, علم حاصل کرنے والوں کے لیے بھی قرآن کریم کے اندر ایک بہترین نسخہ موجود ہے, ایک بہترین دعا موجود ہے. اور سب سے تعجب کی بات تو یہ کہ یہ دعا بھی بڑی آسان ہے, بڑی چھوٹی سی ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا, رب زدنی علما, رب زدنی علما, یہ دعا مانگا کرو, اے اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دے, اے اللہ میرے علم میں زیادتی عطا فرما, اے اللہ میرے علم کے اندر اضافہ فرما, رب زدنی علما, اے اللہ میرے علم میں اضافہ کر دے, میرے علم میں زیادتی کر دے. چھوٹی سی دعا ہے لیکن ہے بڑے کام کی. طالب علموں کو, اسٹوڈینٹ کو چاہیے کہ وہ اس دعا کو یاد کر لیں اور اس دعا کو زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں, رب زدنی علما. اور آپ کو تعجب ہوگا کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس دعا کو بہت زیادہ مانگا کرتے تھے. تو کتنی دعائیں ہو گئیں؟ چار دعائیں, اور آسان ہیں چاروں. آئیے پانچویں دعا, یہ بھی بڑی آسان ہے. اور آپ کو بتاؤں, یہ ایک ایسی دعا کے بارے میں ذکر کرنے والا ہوں کہ جس کو ہر انسان کو ضرورت ہے. آج کون سا ایسا انسان ہے جو یہ کہے مجھے کوئی پریشانی نہیں, کوئی اپنی اپنے غموں میں ڈوبے ہوئے ہیں, اپنے اپنے تکلیفوں میں ڈوبے ہوئے ہیں, کسی کو کسی طریقے کی پریشانی, کسی کو کسی طریقے کی پریشانی, کسی کو کاروبار کی فکر ہے, کسی کو زمین و جائیداد کی فکر ہے, کوئی کاروبار کی طرف سے پریشانی میں, کوئی بزنس تجارت کی طرف سے پریشانی میں, کوئی اولاد کی طرف سے پریشانی میں ہے, کوئی زمین و جائیداد کی طرف سے پریشانی میں ہے, کوئی مکان و دکان کی طرف سے پریشانی میں ہے. ہر آدمی کسی نہ کسی پریشانی میں ڈوبا ہوا ہے اور چاہتا یہ ہے کہ میری یہ پریشانی ختم ہو جائے, میری یہ پریشانی دور ہو جائے. آؤ اللہ رب العالمین کا قرآن پڑھو. اللہ رب العالمین نے ایک بہترین نسخہ دے دیا کہ اے میرے بندو, اگر تمہیں اپنی پریشانیوں کو دور کرنا ہے, اگر ان پریشانیوں سے نجات پانا ہے, ان مصیبتوں سے تمہیں دور ہونا ہے, تو ایک بڑی پیاری دعا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر بتائی. اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ دعا بھی بہت زیادہ آسان ہے اور بڑی جلدی سے یاد ہو جاتی ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ترمذی کی روایت ہے, دعوت اخی ذی النون اذ دعا وهو فی بطن الحوت لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. حضرت عیسیٰ, حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعا مچھلی کے پیٹ میں جا کر کی تھی, اگر وہ دعا میرا کوئی بھی امتی اللہ رب العالمین سے مانگے گا, اللہ رب العالمین سے کرے گا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ استجاب اللہ له, اللہ رب العالمین ضرور اس کی دعا کو قبول کرے گا, اللہ ضرور اس کی پریشانیوں کو دور کر دے گا, اللہ ضرور اس کے غموں سے اس کو چھٹکارا دلا دے گا, مصیبتوں کو اس کی ختم کر دے گا. کتنی آسان دعا ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ چھوٹی سی دعا ہے, اس کو یاد کر لیجئے, پریشانیوں سے نجات دلانے کے لیے دعا کافی ہے. تو یہ پانچویں دعا ہوئی پریشانیوں سے نجات اور چھٹکارا دلانے کے لیے. اب اگر کسی آدمی کو یہ دعا یاد ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, ہر طریقے کی پریشانی, ہر طریقے کی مصیبت, ہر طریقے کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے, غموں سے نجات دلانے کے لیے یہ دعا کافی ہے. اب اگر کسی آدمی کو یہ دعا یاد ہے اور وہ کچھ اور دعا بھی پڑھنا چاہتا ہے تاکہ آنے والی کوئی پریشانی اس کے اوپر نہ آ جائے, کوئی مصیبت اس کی طرف نہ آ جائے, جس مصیبت میں اس مصیبت سے تو نجات مل جائے لیکن آنے والی کوئی مصیبت اس کے اوپر نہ آ جائے, کوئی اور مصیبت, کوئی اور پریشانی اس کے اوپر نہ آ جائے, تو ایک اور آسان سی دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی اور فرمایا کہ جو آدمی 7 مرتبہ صبح اور 7 مرتبہ شام کو اس کو پڑھ لے گا, تو اگر 7 مرتبہ صبح پڑھائے تو شام تک پریشانیوں سے نجات رہے گی, اور اگر صبح پہ پڑھائے, شام کو پڑھائے تو صبح تک مصیبتوں سے اور پریشانیوں سے اللہ رب العالمین اس کو محفوظ رکھے گا. کون سی دعا ہے, حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم, میرے لیے اللہ کافی ہے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور میرا بھروسہ بھی اسی کے اوپر ہے, وہو رب العرش العظیم, اور وہ عرش عظیم کا رب ہے. کتنی آسان سی دعا ہے, حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم, عام طور پہ لوگوں کو یاد ہوتی ہے لیکن پتہ ہی نہیں کہ یہ کب پڑھنا ہے, کیسے پڑھنا ہے. 7 مرتبہ صبح پڑھ لو آنے والی مصیبتوں سے نجات, 7 مرتبہ شام کو پڑھ لو آنے والی مصیبتوں سے چھٹکارا. کون بتا رہا ہے, یہ پیارے نبی ارشاد فرما رہے ہیں. تو پانچویں دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, پریشانیوں سے مصیبتوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے, اور اگر کوئی اس کے ساتھ یہ بھی پڑھنا چاہے تو 7 مرتبہ صبح 7 مرتبہ شام حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکل تو وہ رب العرش العظیم بھی پڑھ سکتا ہے, اور اگر کسی کو یہ دونوں دعائیں یاد ہیں تو وہ 3 مرتبہ صبح اور 3 مرتبہ شام کو یہ بھی پڑھ سکتا ہے, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. 3 مرتبہ صبح پڑھنا ہے اس کو, 3 مرتبہ شام کو پڑھنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لم تصبوا فجأت بلاء حتى تصبحا, اگر شام کو پڑھ لو گے تو صبح تک کوئی اچانک مصیبت تمہارے اوپر نازل نہیں ہوگی, اور اگر صبح کے وقت میں پڑھو گے تو شام تک نازل نہیں ہوگی, اور شام کے وقت میں اگر پڑھو گے تو صبح تک کوئی مصیبت تمہاری اوپر نازل نہیں ہوگی. 3 مرتبہ صبح اور 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھنا ہے. دعا پھر سے سن لو, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یہ 3 مرتبہ صبح 3 مرتبہ شام کو پڑھنا ہے. تو پانچویں دعا جو میں نے یہاں پر آپ کے سامنے بیان کی ہے پریشانیوں سے نجات کے لیے, کیا ہے وہ, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. کوئی اگر یہ پڑھنا چاہے تو پڑھتے رہنا ہے, اس میں تعداد نہیں ہے, وقت نہیں ہے کہ کب پڑھنا ہے, کتنا پڑھنا ہے, جب آپ کو موقع ملے آپ جب پڑھ سکتے ہو, جتنی مرتبہ چاہیں آپ اتنی مرتبہ اس کو پڑھ سکتے ہیں. آئیے اب ایک اور بڑی آسان سی دعا آپ کو بتاتے ہیں. بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, کان اکثر دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا مانگا کرتے تھے. کون نہیں چاہتا کہ اس کی دنیا کی زندگی بھی بہتر گزرے اور آخرت کی زندگی بھی بہتر گزرے,
کون نہیں چاہتا کہ اس کی دنیا بھی اچھی ہو جائے اور آخرت بھی اچھی ہو جائے، دنیا کی تمام نعمتیں بھی اس کو مل جائیں اور آخرت کی بھی تمام نعمتیں اللہ رب العالمین اس کو عطا فرما دے۔ بتاؤ ہم میں سے کون ایسا ہے جو یہ نہیں چاہتا؟ اور اگر یہ چاہتے ہو تو ایک دعا پڑھا کرو، ایک دعا مانگا کرو، اس دعا کو زیادہ سے زیادہ مانگا کرو، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس دعا کو بہت زیادہ مانگا کرتے تھے، اور وہ دعا یہ تھی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا، اے میرے پروردگار ہمیں دنیا کی تمام بلائیاں عطا فرما، وفی الآخرت حسنا، اور آخرت کی بھی تمام بھلائیاں اللہ میں عطا فرما، وقنا عذاب النار، اور جہنم کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما۔ دنیا اور آخرت کی بھلائی اگر چاہتے ہو، نعمتیں چاہتے ہو، رحمتیں چاہتے ہو، چھوٹی سی دعا ہے، آسان دعا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار، اے اللہ دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں ہمیں عطا فرما اور جہنم کے عذاب سے بچا۔ تو نمبر 6 پر یہ دعا میں نے آپ کے سامنے رکھی، آسان دعا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، زیادہ سے زیادہ آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، مانگ سکتے ہیں۔ آئیے اب 7 نمبر ایک اور دعا دیکھ لیتے ہیں جو بڑی آسان ہے اور بہت ہی کام کی یہ دعا ہے۔ آج لوگ پریشان ہیں، کہنے لگے ہمارے اوپر قرضہ چڑھ گیا، ہم قرضہ کیسے ادا کریں؟ اسلام کے اندر قرض لینا جائز تو ہے، سود حرام ہے، قرض جائز ہے، لیکن قرض اتنی خطرناک چیز ہے کہ اگر بغیر ادا کیے ہوئے اس دنیا سے چلے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ قرض ادا کیے بغیر اگر اس دنیا سے شہید بھی ہو جائے تو اللہ رب العالمین اس کو جنت میں جانے سے روک دیتا ہے جب تک کہ اس کا قرضہ کوئی ادا نہ کر دے۔ یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرضدار آدمی کی نماز جنازہ بھی نہیں پڑھایا کرتے تھے، اور آپ دعا مانگا کرتے، اے اللہ میں قرضے سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اے اللہ میں قرضے سے تیری پناہ چاہتا ہوں کہ مجھے کسی سے قرض لینا پڑے۔ تو قرض جائز تو ہے لیکن ہے بڑی خطرناک چیز۔ بہت سے ہمارے بھائی ایسے ہیں جن کے اوپر بہت سارا قرضہ چڑھا ہوا ہے، قرض کے بوجھ میں دبے ہوئے۔ میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو قرض ادا کرنا چاہتے ہیں، ان کی بات نہیں کر رہا جن کو قرض ادا ہی نہیں کرنا، جن کو دینا ہی نہیں ہے۔ آج کل یہ بڑا مسئلہ ہے، لوگ لے کر بھول جاتے ہیں، دینے والے کو یاد رہتا ہے، لینے والے کو یاد نہیں رہتا۔ دینے والے کو بتانا پڑتا ہے کہ میرا قرضہ ہے آپ کے اوپر، تو وہ کہتے ہیں ہاں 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 مجھے یاد آیا، ٹھیک ہے آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ کا قرضہ ہے میرے اوپر۔ وہ لے کر لوگ بھول جاتے ہیں، لیکن جو لوگ قرضہ ادا کرنا چاہتے ہیں، قرض دینا چاہتے ہیں، اگر قرضہ انہوں نے لیا ہے ادا کرنا چاہتے ہیں، ارادہ ہے۔ اب دیکھیے ایک دعا میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اللہ رب العالمین سے وہ دعا مانگیے۔ حدیث کے اندر آیا اللہ رب العالمین قرضہ ادا کرنے میں آپ کی مدد فرمائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے، ایک آدمی اللہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں آیا اور آ کر کہنے لگا، میں بڑا قرض دار ہوں، مجھے پیسہ چاہیے، میں قرضہ ادا کرنا چاہتا ہوں، آپ میری مدد فرما دیجئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ اعلمک بکلمات علمنیہن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں تجھے ایک ایسی دعا نہ بتا دوں جو دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتائی تھی اور جس کے بارے میں فرمایا تھا، اے علی لو کان علیک مثل احد، اگر تیرے اوپر احد پہاڑ کے برابر بھی قرضہ ہوگا، اداہ اللہ عنک، اس دعا کو پڑھتے رہنا، اللہ رب العالمین پہاڑ کے برابر بھی قرضہ تیرا ادا کروا دے گا۔ وہ آدمی کہنے لگا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اللہ علی بتائیے کون سی وہ دعا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ دعا پڑھتے رہا کرو، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اے اللہ حرام سے بچا کر حلال روزی عطا فرما، واغننی بفضلک عمن سواک، اور اے میرے پروردگار تو مجھے اتنا دے دے اپنے فضل سے، مجھے اتنا نواز دے کسی دوسرے کی مجھے ضرورت نہ پڑے۔ دعا پھر سے سن لو، یاد کر لو، پیارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اگر پہاڑ کے برابر بھی قرضہ ہوگا تو ادا ہو جائے گا، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، یہ دعا پڑھتے رہو، انشاءاللہ قرضہ ادا ہو جائے۔
قرض سے نجات مل جائے گی۔ آئیے اب ایک اور دعا دیکھتے ہیں، نمبر 7 قرض سے ادائیگی کی دعا ہو گئی، نمبر 8 اب آپ دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، یہاں پر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو شہر کے رہنے والے ہوں گے، لیکن بہت بڑی ایک آبادی جو گاؤں کے اندر بھی رہتی ہے اور کبھی کبھی شہر کے اندر بھی، اور اکثر عام طور پہ گاؤں کے اندر زہریلے جانور نکل آتے ہیں، لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، کبھی بچھو نکل آیا، کبھی سانپ نکل آیا، یا کبھی کوئی اور دوسرا زہریلا جانور نکل آیا، کیا کوئی ایسی دعا بھی ہے اگر اس دعا کو پڑھ لیا جائے تو وہ بچھو، وہ سانپ، وہ زہریلا جانور اس انسان کو پریشان نہ کر سکے، ڈنک نہ مارے، ڈس نہ سکے، کیا کوئی ایسی بھی دعا ہے؟ مسلمانوں، اگر آپ کھیت و کھلیان والے گاؤں کے رہنے والے، یا بھلے ہی آپ شہر کے رہنے والے کیوں نہ ہو، لیکن آپ کو کبھی ایسا خطرہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہاں کوئی زہریلا جانور ہو سکتا ہے، آئیے وہ دعا سن لیجئے۔ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آیا، جاء رجل الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آ کر کہتا ہے، اے اللہ کے نبی، لدغتنی البارحہ، کل رات مجھے ایک بچھو نے ڈنک مار دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ جب تو شام کو سونے لگا تھا تو تو نے یہ دعا کیوں نہ پڑھی تھی، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، دعا پھر سے سن لو، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، تو نے یہ دعا کیوں نہ پڑھی تھی، اگر تو اس دعا کو پڑھ لیتا، لم تزرک، تو وہ بچھو تجھے نقصان نہیں پہنچا پاتا۔ تو زہریلے جانوروں سے بھی حفاظت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین نسخہ دیا ہے۔ آسان آسان دعائیں ہیں، چھوٹی چھوٹی سی دعائیں، بچوں کے اوپر پڑھ کر دم کر دو، کھیت میں جا رہے ہو، کھلیان میں جا رہے ہو، کسی نئی جگہ پر جا رہے ہو، انجان جگہ پر ہو، جنگلوں میں ہو، کسی کا مکان جنگل کے اندر ہوتا ہے، کھیتوں کے اندر ہوتا ہے، وہاں بڑی دقت ہوتی ہے، یہ دعا پڑھ کر سویا کرو، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ آئیے اب نمبر 9 ایک اور آسان سی دعا دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں بہت سارے لوگ ایسے بھی بیٹھے ہوں گے جو ضعیف ہیں، کمزور ہیں، جن کے بدن میں درد رہتا ہے، کسی کے جوڑوں میں درد رہتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، دقت ہوتی ہے، چلنے پھرنے میں بھی دقت ہوتی ہے، کیا کوئی ایسی دعا بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ اگر اس کو پڑھ لیا جائے تو جسم کا درد ختم ہو جائے، بدن کا درد ختم ہو جائے؟ جی ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں جن کا نام حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آئے اور آ کر کہنے لگے، یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے رسول، جب سے میں اسلام لایا ہوں، شکر الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجعن یجد فی جسدہ منذ اسلم، میں جب سے مسلمان ہوا ہوں میرے بدن میں درد رہتا ہے، میرے بدن میں تکلیف رہتی ہے، میں جب سے مسلمان ہوا ہوں، اسلام لایا ہوں، جب سے میرے بدن میں تکلیف رہتی ہے، اے اللہ کے نبی میں کیا کروں؟ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بتایا، اس نسخے کو یاد کر لیجئے، دعا بھی بڑی چھوٹی سی ہے، بڑی آسان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وضع یدک علی الذی تعلم فی جسدک، تیرے بدن میں جس حصے میں درد ہوتا ہے اپنے ہاتھ کو اس جگہ پہ رکھ لے۔ صحابی رسول نے وہ ہاتھ اپنے اس جگہ پہ رکھ لیا، آپ نے فرمایا، 3 مرتبہ کہو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ صحابی رسول نے 3 مرتبہ بسم اللہ کہا، بسم اللہ بسم اللہ، 3 مرتبہ صحابی رسول نے کہا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب وہ دعا یاد کر لو، فرمایا 7 مرتبہ یہ دعا پڑھو، اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، میں اللہ رب العالمین، اس طاقتور اللہ رب العالمین کے پناہ میں جاتا ہوں، اس چیز سے جو میں اپنے بدن کے اندر پاتا ہوں، اس درد سے جو میں اپنے بدن کے اندر پاتا ہوں، اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، 7 مرتبہ یہ دعا پڑھنا ہے، اس جگہ پہ ہاتھ رکھ کر جہاں پہ درد ہو رہا ہے، پہلے 3 مرتبہ بسم اللہ پڑھنا ہے، اس کے بعد 7 مرتبہ یہ دعا پڑھ لو،
بہترین نسخہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درد کا بتا دیا۔ صحابی رسول بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ نسخہ دیا، میں نے اس کو پڑھنا شروع کر دیا، اللہ رب العالمین نے میری وہ پریشانی کو دور کر دیا۔ تو کتنی دعائیں ہو گئیں؟ کوئی بھی دعا مشکل تو نہیں ہوئی نا ابھی تک، چھوٹی چھوٹی سی ایک لائن کی بھی کوئی دعا نہیں ہوئی ابھی تک، چھوٹی چھوٹی سی آسان الفاظوں کے ساتھ بڑی پیاری بڑی کام کی دعائیں ہیں۔ نو دعائیں ہو گئی، آئیے اب ایک اور دعا دیکھ لیتے ہیں، نمبر 10۔ یہ دعا بھی بڑی پیاری ہے، اس دعا کو بھی یاد کر لیجئے۔ سورہ بقرہ کی آخری آیت کا ٹکڑا جس کو ہم لوگ نمازوں میں پڑھتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں، وہ دعا یہاں سے شروع ہوتی ہے، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، اے ہمارے پروردگار ہم سے جو بھول ہو گئی، جو غلطیاں ہو گئیں، اے میرے پروردگار اس پہ ہماری پکڑ نہ کرنا، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، اس پہ ہماری پکڑ نہ کرنا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، اے ہمارے پروردگار جو ہم سے پہلے لوگوں کے اوپر تو نے بوجھ اور ذمہ داریاں ڈالی تھیں، وہ بوجھ اور ذمہ داری ہماری اوپر مت ڈالنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به، اور اے میرے پروردگار وہ بوجھ اور وہ ذمہ داری بھی مجھے نہ دینا جس کو ہم اٹھا نہ سکیں، جس کی طاقت ہم نہ رکھتے ہوں، واعف عنا، اے اللہ ہم سے درگزر فرما، میں معاف فرما، واغفر لنا ہماری مغفرت فرما، وارحمنا اور ہماری اوپر رحم فرما، انت مولانا تو ہی ہمارا کارساز ہے، فانصرنا علی القوم الکافرین، اور کافر قوم کی اوپر ہماری مدد فرما۔ بہت سارے لوگوں کو یہ دعا یاد ہوگی کیونکہ نمازوں میں اتنا پڑھا جاتا ہے، سنا جاتا ہے، لوگ اس کو یاد کر لیتے ہیں، لیکن آپ کو نہیں معلوم یہ کتنے کام کی دعا ہے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، مسلم شریف کی روایت ہے، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مسلم کے اندر لکھا ہے کہ یہ دعا بندہ جس وقت مانگتا ہے، غور سے سن لو اس کی فضیلت کو، فرمایا یہ دعا بندہ جس وقت مانگتا ہے، یہ دعا جب اللہ رب العالمین سے وہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کی ہر ہر دعا پہ کہتا ہے، جا میرے بندے میں نے تیری دعا کو قبول کیا، قال نعم قال نعم قال نعم، اس نے کہا اللہ میری، لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ہماری غلطیوں پر ہمارا مواخذہ نہ کرنا، اللہ نے کہا کہ میں نہیں کرتا، فرمایا ولا تحمل علینا اصرا کما حملت علی الذین من قبلنا، اے اللہ جس طریقے سے پہلے لوگوں کے اوپر تو نے بوجھ اور ذمہ داری ڈالی تھی، ایسی ذمہ داری میرے اوپر مت ڈالنا، اللہ رب العالمین جواب میں کہتا ہے کہ ہاں میرے بندے میں نہیں ڈالوں گا۔ جیسے جیسے دعا کرتا رہتا ہے اللہ، ویسے ہی ویسے اس کا جواب دیتا رہتا ہے، وہ کہتا ہے واف عنا، ہمیں معاف کر دے، اللہ کہتا ہے جا معاف کر دیا، وہ کہتا ہے واغفر لنا مغفرت کر دے، اللہ کہتا ہے مغفرت بھی کر دی، وارحمنا رحم کر، اللہ کہتا ہے جا رحم بھی کیا، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، کافر قوم پہ مدد فرما، اللہ فرماتا ہے جا میں نے تیری مدد بھی کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہر جملے پر، ہر درخواست پر اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کہتا ہے ہاں میں نے قبول کر لیا، ہاں میں نے قبول کر لیا، ہاں میں نے قبول کر لیا۔ بڑی پیاری دعا ہے، آسان الفاظ ہیں، آسان جملے ہیں، اور عام طور پہ اکثر لوگوں کو یہ دعا یاد ہوتی ہے، اس دعا کو بھی خوب مانگا کیجیے۔ آئیے ذرا دیکھ لیتے ہیں، بہت سارے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم کاروبار کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، یہ نمبر 11 میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہا ہم بزنس کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، لیکن اس میں فائدہ نہیں ہوتا، یا جتنی محنت کرتے ہیں اس طریقے کا فائدہ میں نہیں مل پاتا، کوئی ایسی دعا بتائیے جس کے ذریعے سے مال و دولت میں اضافہ ہو جائے، کوئی ایسی دعا بتائیے جس کے ذریعے سے برکت کاروبار میں برکت عطا ہو جائے۔ آئیے بڑی پیاری دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، بڑی چھوٹی سی دعا ہے، بس اتنا کہنا ہے اللہ رب العالمین سے، اللہم ارزقنا وانت خیر الرازقین،
اے اللہ ہمیں روزیاں عطا فرما، تو بہترین روزیاں دینے والا ہے۔ اللہم ارزقنا وانت خیر الرازقین، یہ دعا پیارے نبی نے بتائی۔ اگر کاروبار میں برکت ہو، تجارت میں برکت چاہتے ہو، تو اس دعا کو پڑھتے رہا کرو۔ چھوٹی سی دعائیں، اس کے علاوہ اور بھی دعائیں ہیں۔ اللہم انی اسلک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، یہ بھی پڑھی جا سکتی ہے۔ اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، اے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، میرے مکان کو بڑا کر دے، میرے کاروبار میں برکت عطا فرما، یہ بھی دعا پڑھی جا سکتی ہے۔ آپ کو جو دعا یاد ہو جائے اس دعا کو یاد کر لیجئے۔ اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، چھوٹی سی دعا، کاروبار میں برکت اور تجارت کے اندر برکت کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی۔ آئیے اب ذرا دیکھ لیتے ہیں 12ویں نمبر پر، یہ دعا بھی بڑی اہم ہے۔ اگر کسی انسان نے یہ دعا نہ مانگی تو اس سے پہلے جو 11 دعائیں آپ مانگ چکے ہیں وہ آپ کی دعائیں کسی کام کی نہیں ہیں۔ یہ اتنی پیاری دعا ہے، یہ کون سی دعا ہے؟ اس دعا کو کہتے ہیں یہ ہدایت کی دعا ہے۔ جو بندہ نماز کے اندر ہر رکعت میں اللہ رب العالمین سے مانگتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں ہدایت پر چلا، سیدھے راستے پر چلا، ہدایت عطا فرما، اہدنا الصراط المستقیم، سیدھے راستے کی طرف ہمیں ہدایت دے، ہر بندہ اللہ رب العالمین سے مانگتا ہے۔ لیکن وہ جو نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے، جو نماز پڑھنے کے لیے آتا ہی نہیں، وہ کون سی ہدایت کی دعا مانگے گا؟ وہ کون سی ہدایت کی دعا کرے گا؟ دن بھر میں 17 رکعتیں فرض ہیں، فرض نماز کی بات کر رہا ہوں، سنتیں ابھی نہیں کر رہا۔ کتنی رکعتیں فرض ہیں؟ فجر سے لے کے عشاء تک 17 رکعتیں۔ 17 رکعتوں میں 17 مرتبہ آپ نے کہا اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، یعنی ہدایت کی دعا آپ نے اللہ سے مانگی۔ اب دیکھیے، انسان کا ایک جسم ہے، صبح ہوتا ہے، اندر سے یہ جسم کہتا ہے کہ مجھے ناشتہ چاہیے، دوپہر ہوئی یہ بدن اندر سے کہنے لگا مجھے کھانا چاہیے، شام ہوئی تو پھر یہ بدن کہنے لگا مجھے کھانا چاہیے۔ یہ بدن، اس کی یہ غذا ہے کھانا، آپ جب اس کو دیں گے تو یہ بدن چلتا رہے گا، طاقتور بنا رہے گا۔ اسی طریقے سے انسان کے اندر روح ہے، اور اس روح کی غذا ہے ہدایت، جس کو اللہ رب العالمین نے روزانہ 17 مرتبہ مانگنے کے لیے کہا۔ اب یہ روح اندر سے کہتو رہی ہے، 17 مرتبہ مانگ رہی ہے، لیکن ہم 1 مرتبہ بھی اس کو غذا نہیں دے رہے ہیں۔ جسم کو تو 3-4 مرتبہ غذا پہنچا رہے ہیں، لیکن جو ہدایت کی دعا مانگنے کے لیے 17 مرتبہ حکم ہوا ہے، اس کو 1 مرتبہ بھی ہم نہیں مانگ رہے ہیں۔ یعنی جسم کو تو 3-4 مرتبہ 3-4 ٹائم پر غذا دے دیتے ہیں، لیکن روح کو 17 مرتبہ مانگتی ہے، 17 مرتبہ میں سے 1 بار بھی نہیں دیتے ہیں۔ اب بتائیے اس روح کا کیا ہوگا؟ تو ہدایت کی دعا بڑی ضروری ہے، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلا۔ تو کتنی دعائیں ہو گئیں؟ 12 دعائیں۔ بڑی آسان آسان، کوئی مشکل دعا تو نہیں تھی نا۔ آپ لوگ سارے سوچ رہے ہوں گے کہ اس میں سے بہت ساری دعائیں تو مجھے پہلے سے ہی یاد ہیں۔ ہاں، یہ الگ بات ہے کہ ہم مانگتے نہیں ہیں، یا ہمیں اتنا اس کے بارے میں معلوم نہیں تھا۔ اچھا، اب یہ 3 دعائیں ہم اور لے لیتے ہیں، یہ بھی بڑی چھوٹی، بڑی آسان۔ اب جتنے بھی انسان ہیں یہاں پہ، ان کو ہمیشہ تو دنیا میں رہنا نہیں ہے، انسان کو مرنا بھی ہے نا۔ تو یہاں کے لیے تو آپ نے ساری دعائیں مانگ لی، تو وہاں کے لیے بھی تو کچھ مانگیں گے کہ نہیں مانگیں گے؟ میں آپ کو لمبی چوڑی دعائیں نہیں بتا رہا، آئیے بڑی چھوٹی سی مختصر کی دعا بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے انسان مرنے کے بعد قبر کے اندر جاتا ہے، قبر کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو، اگر قبر کے عذاب سے پناہ چاہتے ہو، بچنا چاہتے ہو، تو یہ دعا مانگا کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت زیادہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ القبر، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ القبر، اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچا، قبر کے عذاب سے بچا، قبر کے فتنے سے بچا۔ یہ دعا یاد کر لیجیے، قبر سے بچانے کے لیے، عذاب سے بچنے کے لیے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر۔
قبر سے نجات مل گئی تو جہنم سے بھی تو چھٹکارا چاہیے. اب جہنم سے جب چھٹکارا چاہیے تو اس کے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی چھوٹی سی دعا بتائی. اس دعا کو یاد کر لیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ اتنی پیاری دعا ہے, اگر کسی انسان نے صبح فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ اس کو پڑھ لیا اور شام ہونے سے پہلے وہ ختم ہو گیا, اللہ رب العالمین اس کو جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے گا. اور اگر کسی نے شام کو پڑھ لی 7 مرتبہ اور صبح ہونے سے پہلے وہ ختم ہو گیا تو اللہ رب العالمین اس کو جہنم کے عذاب سے بچا لے گا. آخر وہ کون سی دعا ہے جس کی اتنی زبردست فضیلت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ صرف فجر کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ اتنا پڑھنا ہے, اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار. چھوٹی سی دعا ہے لیکن بڑے کام کی دعا ہے. اب آئیے آخری دعا بھی دیکھ لیتے ہیں, نمبر 15. ایک صاحب یہ رسول ہیں جن کا نام حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے, اللہ کے نبی میں دعا تو بہت مانگتا ہوں لیکن آپ کے اوپر درود بھی پڑھنا چاہتا ہوں, بتائیے میں آپ کے اوپر کتنا درود پڑھوں؟ فرمایا کہ میرے صحابی تمہاری مرضی ہے, ما شیتا, تم جتنا پڑھنا چاہتے ہو اتنا میرے اوپر درود پڑھو. صحابی رسول کہنے لگے, اللہ کے نبی ٹھیک ہے, 3 ٹائم دعا مانگتا ہوں, 1 ٹائم آپ کے اوپر درود پڑھتا ہوں. آپ نے فرمایا, ان زدت فہو خیر لک, اگر اس سے زیادہ درود پڑھو گے تو یہ تمہارے ہی لیے بہتر ہوگا. کہنے لگے, اللہ کے نبی ٹھیک ہے, 2 مرتبہ دعا مانگتا ہوں, 2 مرتبہ درود پڑھتا ہوں. فرمایا کہ اس سے بھی زیادہ اگر کرو گے تو تمہارے لیے بھی بہتر ہے. اسی طریقے سے آخری مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان صحابی نے کہا, اے اللہ کے نبی, اب 3 مرتبہ درود پڑھتا ہوں, 1 مرتبہ دعا مانگتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان زدت فہو خیر لک, اگر اس سے بھی زیادہ کرو گے تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. صحابی رسول کہنے لگے, اے اللہ کے نبی, اب میں تو اپنے پورے وقت میں آپ کے اوپر درود ہی پڑھتا رہوں گا. تو پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے میرے صحابی, اگر تم میرے اوپر زیادہ سے زیادہ درود پڑھتے رہے اور درود پڑھنے کی وجہ سے تمہیں دعا مانگنے کا موقع نہ ملا تو یہی درود, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اسی درود پڑھنے کی وجہ سے, اذن تغفا ہمک ویغفر لک ذنبک, اللہ رب العالمین یہ درود پڑھنے کی وجہ سے تمہاری تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا, تمہاری تمام مصیبتوں کو دور کر دے گا اور تمہارے تمام گناہوں کو بھی معاف کر دے گا. اب بتائیے درود شریف کس کو یاد نہیں؟ اللہم صلی علی محمد, اللہم بارک علی محمد, یہ پورا انک حمید مجید تک کس کو یاد نہیں؟ تو میرے بھائیو, یہ 15 آسان سی دعائیں تھیں جو قرآن و حدیث کے ذریعے سے میں نے نکال کر وہاں سے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہیں. ان کی زبردست فضیلت ہے, کوئی بھی دعا ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ دعا بڑی مشکل تھی, مجھے یاد نہیں ہو سکتی. چھوٹی چھوٹی سی دعائیں, 1 لائن کی, 1.5 لائن کی یا اس سے بھی کم کم کی دعائیں ہیں. یہ تمام دعاؤں کو آپ یاد کر لیجئے, یہ الگ الگ موقع پر الگ الگ وقت میں ہر انسان کے ساتھ میں کام آتی رہیں گی, آپ کے فائدے کے لیے ہیں, اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو بتائی ہیں. اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے, قرآن و حدیث کو سمجھنے کی, اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.